बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खालिद बारू व्लॉग में खुश आमदीद। दो बड़ी खबरें। एक खबर, चेयरमैन पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन लड़ने से मना कर दिया और चेयरमैन पीटीआई के लिए नया नाम अली गोहर एडवोकेट खान को नामजद कर दिया। ये दो खबरें ऐसी हैं जिसने पाकिस्तान की सिमत जो है वो मुतय्यन करनी है। दूसरी खबर है जनरल आसिम मुनीर साहब की, जिनकी बदौलत पाकिस्तान माशी तौर पर तरक्की की राहों पर गामजन हो चुका है। जनरल आसिम मुनीर के इक़दामात की वजह से जो उन्होंने डिप्लोमेसी अख्तियार की, जिस तरह से दोस्त मुल्कों के दौरे किए और जिस तरह से दोस्त मुल्कों ने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने के लिए जनरल आसिम मुनीर पर और हमारे अदारे पर भरोसा किया और उनकी बुनियाद पर, उनकी वजह के ऊपर, उनकी शख्सियत के ऊपर और अदारे की कारकर्दगी के ऊपर उन्होंने फैसला किया कि पाकिस्तान में, मिडल ईस्ट सारा पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेगा और अरबों डॉलर पाकिस्तान में इन्वेस्ट होंगे, तरक्की की नई राहें खुलेंगी। और ये सब कुछ मुमकिन हुआ जनरल आसिम मुनीर की वजह से। ना सिर्फ डॉलर नीचे आया, बल्कि आज पाकिस्तानियों को फ़ख्र होना चाहिए कि उनकी स्टॉक एक्सचेंज इस वक्त तारीख की बुलंद तरीन बुलंदियों पर जा रही है, मुसलसल ऊपर जा रही है। अगर रात को 100 इंडेक्स 60,000 पर था तो सुबह उठ के जब देखा तो स्टॉक एक्सचेंज खुला तो 2-3 घंटों में वो 61,000 की हद अबूर कर चुका था और अब इस वक्त वो 62,000 के नज़दीक है। रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बन रहे हैं। पाकिस्तान में सिक्योरिटी की हालत बेहतर हो रही है, पाकिस्तान में मईशत बेहतर हो रही है, पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारों का इत्तेमाद बढ़ रहा है और ये पॉलिसी कि एमनेस्टी दे दी गई और जो ब्लैक मनी हमारी इकॉनमी के पैरेलल चलती है और पाकिस्तानी गवर्नमेंट इकॉनमी से बहुत स्ट्रॉन्ग है, उसको भी मेन दायरे में लाया जाएगा। वो भी फैक्ट्रियां बनेंगी तो उनसे नहीं पूछा जाएगा कि आपका ये पैसा कहाँ है। इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं, ये हैरत की बात नहीं है। दुबई में आज तक यही पॉलिसी है कि आप हंड्रेड्स डॉलर, करोड़ों डॉलर लेके वहाँ जाएं, आपसे कोई सवाल नहीं होगा कि ये पैसा आपने कहाँ से आया, क्योंकि वो आप पैसा वहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो यही पॉलिसी यहाँ पे भी होगी। तो सवाल ये है जनाब कि जब आर्मी चीफ साहब और निगरान वज़ीर आज़म साहब ये सारी भाग दौड़ कर रहे हैं और गारंटी के तौर पर आर्मी चीफ साहब हर जगह खुद मौजूद हैं, तो ये पैसा जो है, जो पाकिस्तान को मिल रहा है, ये आर्मी चीफ की ज़ात के ऊपर है। तो ये पैसा ला के वो दूसरों के हवाले क्यों कर दे? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि काम तो एक बंदा करे और उसके बाद जब खीर खाने का टाइम आए तो वो जो पैसा है वो दूसरे को दे दे। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज भी अदालत में, आज नहीं कुछ दिन पहले की बात है, अदालत में ये सवाल हुआ कि देखें जी, एवनफील्ड अपार्टमेंट के पैसों का अभी तक कोई पता नहीं है कि वो कहाँ से आए। ये बात छोड़ के समाअत गैर मुइना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई और रही सही कसर खान साहब ने पूरी कर दी और दुनिया के हर बंदे को जाके बताया कि इन्होंने ये किया, इन्होंने ये किया, इन्होंने ये किया। तो ये सारा इम्प्रेशन जो है ना, ये बहुत ख़तरनाक है। तो फिर वहाँ पे ना थोड़ा सा महसूस होता है। अब दूसरा, ये पाकिस्तानियों के लिए एक और खुशखबरी की बात यह है कि दुनिया भी अब हमारे सिस्टम के ऊपर एतमाद नहीं करती, ना हमारे लोगों को एतमाद करती है। यानी ये जो पैसा आ रहा है, ये ऐसे आके आपके हवाले नहीं कर दिया जाएगा। ये पैसा एक सिस्टम के तहत आ रहा है। उन्होंने एक सिस्टम ऑर्गेनाइज किया है अरब मुल्कों ने,
جس کے تحت سرمایہ کاری ہوگی اور جس کے تحت ادارے فیکٹریاں یا جو بھی انویسٹمنٹ ان کی ہے، بینکنگ سسٹم میں ہے، انرجی میں ہے، ٹیکنالوجی میں ہے، اسی طرح بہت سارے شعبے انہوں نے چوز کیے ہیں، ان میں ہے تو وہ کسی سسٹم کے تحت ہوگا، وہ ایسا پیسہ نہیں دیا جائے گا۔ تو عربوں کا تو یہ ہے کہ وہ اپنے ایک سسٹم لے کے آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے اور بھی ملکوں سے راستے کھل رہے ہیں، اور یہ سب کچھ جو ہے نا وہ جنرل عاصم منیر صاحب ہیں، آرمی چیف صاحب، انہی کی وجہ سے ہے۔ اب آ جائیں خان صاحب کی طرف۔ خان صاحب نے ریزائن کر دیا، ایک طرح سے ہاتھ اٹھا دیے، ہار مان لی انہوں نے۔ وہ جو کہا کرتے تھے کہ میں ہار نہیں مانتا، میں ہار نہیں مانتا، تو یہ شاید اللہ تعالیٰ کو یہ بات نہیں پسند آئی، تو حالات و واقعات نے آج ان کو اس سطح پہ لا کے کھڑا کر دیا کہ آج وہ خود ہی لیٹ گئے، اور آج انہوں نے کہہ دیا کہ جناب میں چیئرمین پی ٹی آئی نہیں ہوں، میں الیکشن میں بھی حصہ نہیں لوں گا، جو آنے والے ہیں میں انٹرا پارٹی میں بھی حصہ نہیں لوں گا۔ تو جناب جن کو علی گوہر صاحب سے محبت ہے، عشق ہے، اب وہ ووٹ ڈالیں گے ان کو، تو باقی جو ہیں وہ معاملہ ختم ہوگا، ٹھپ ہوگا، یہ کہانی ختم ہوگی۔ اگر یہی بات خان صاحب اس وقت مان لیتے، جنوری فیبرری میں چیختا رہا، میں ویڈیو بنا کے شیئر کرتا رہا کہ خان صاحب آپ پیچھے ہٹ جائیں، سٹیپ ڈاؤن کریں، ایک قدم پیچھے ہٹ جائیں، سامنے والے لیٹے ہوئے ہیں آپ کے سامنے، ہار مان رہے ہیں، اب کیوں بار بار ان کو ٹھڈے مار رہے ہیں؟ شاہ محمود قریشی جیسے کسی ٹھنڈے بندے کو یا اور کسی ایسے بندے کو جو معاملات فہم ہو، اس کو آگے کر دیں، آپ تھوڑا پیچھے ہو جائیں۔ لیکن خان صاحب اس بات پر اڑے رہے، پارٹی کا بھی بیڑا کر دیا اور خود بھی سائیڈ لائن ہو گئے۔ کیا حاصل ہوا؟ یہ مسئلے مسائل جو ہے نا، ان کے اوپر سوچنا چاہیے کہ کیا حاصل ہوا۔ آج آپ نے اتنا بڑا یو ٹرن لیا، پوری پارٹی کا بیڑا غرق کیا آپ نے اپنے ہاتھوں سے۔ آپ کو کہتے رہے کہ پارٹی بنائیں، آپ نے پارٹی نہیں بنائی، اور آج آپ اکیلے بھگت رہے ہیں، آپ کے پاس بیک اپ ہی نہیں ہے۔ وہ پشاور کا ایک وکیل ہے، اس کو آپ نے چیئرمین پی ٹی آئی نامزد کر دیا، کر دو، اس سے کیا ہوگا؟ لوگ جا کے اس کو ووٹ ڈالیں گے، ختم ہو گئی کہانی آپ کی۔ آپ نے نہیں مانی کسی کی بات۔ اب شاید اب بھی کسی عملیات نہیں کہا ہوگا آپ کو کہ اب چیئرمین پی ٹی آئی کے الیکشن نہ لڑو، کیونکہ 1.5 سال تو ہم دیکھتے رہے، اب عملیات کے تحت ہی سارے فیصلے آپ نے کیے ہیں۔ آپ کا سارا نقطہ جو ہے نا وہ اس بات پہ تھا کہ جنرل نصیر نے کیونکہ بشرا بی بی کی کرپشن پکڑی ہے، اس لیے اس بندے کو نہیں لے آنے دینا۔ کبھی آپ لانگ مارچ کرتے تھے اس کو نامزد کرنے کے ٹائم پہ، کبھی آپ لانگ مارچ کرتے تھے ہم اس کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ تو جناب آپ تو ہماری فوج کے آرمی چیف کو ہی نہیں مان رہے تھے، تو پھر اب نیکسٹ آپ نہیں مانتے تو وہ بھی نہیں مانتے، تو آج آپ خود ہی سرنڈر کر گئے، خود ہی ڈاؤن کر گئے۔ جو آپ کہتے تھے کہ میں ہار نہیں مانوں گا، تو پھر اللہ کی قدرت ہے یہ، پھر اس میں کیا ہے کسی کا؟ یہ اللہ کی قدرت ہے کہ جس نے ہار نہیں مانی تھی آج ہار مان کے بیٹھ گیا اور ہر چیز سے دستبردار ہو گیا، ختم ہو گئی کہانی۔ یہی قدرت ہے، آپ بھی اس کو تسلیم کریں، باقی بھی اس کو تسلیم کریں، اور ملک جو ہے انشاءاللہ تعالی بہترین ڈگر پہ چل رہا ہے۔ اور آپ کو ہر روز، اب میں بہت تیزی سے کہہ رہا ہوں، ہر روز ایک نئی خبر ملے گی، کیونکہ مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ پاکستان سسٹم جس پہ کوئی بیرون ملک ادارہ اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے، ٹیکس کے اوپر غریب عوام کے اوپر جتنا بوجھ پڑنا تھا پڑ چکا، اب امیروں کو ہاتھ پڑے گا، اور ادارے جو ہیں وہ بہترین قانون بنا رہے ہیں، اور پورے آئین میں تبدیلی ہو رہی ہے، جس میں جوڈیشری بھی ہے، جس میں تجارت بھی ہے، جس میں صوبوں کے حقوق بھی ہے، ہر چیز ہے اس آئینی ترمیم کے اندر۔ تو یہ ملک ایک نئی سمت کی طرف جو ہے نا وہ انشاءاللہ چل پڑا ہے۔ سارے معاملات مل جل کے بیٹھ کے حل ہوں گے۔ میاں نواز شریف کو صدر بھی بنایا جا سکتا ہے، کہیں ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ دونوں نے مل کے مجھے لگتا ہے سسٹم چلانا ہے آگے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔